लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मैं आपका मेज़बान अरशद हुसैन सैयद मोहम्मदी आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारे इस प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये सवाल जवाब का प्रोग्राम आप लोगों के सवालात होते हैं और हमारी जानिब से जवाबात होते हैं और आप लोगों के मसाइल का हल हम लोग पेश करते हैं। और हर बार की तरह आज भी हमारे साथ डॉक्टर नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे इंशाअल्लाह। शेख मोहतरम ओपनिंग कमेंट लेंगे और फिर उसके बाद आप लोगों के सवालात का सिलसिला शुरू होगा। तो हमने लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है, जिन भाई बहनों को सवाल करना हो वो डायरेक्ट स्ट्रीम में जुड़ करके शेख मोहतरम से इंशाअल्लाह सवाल कर सकते हैं या आप कमेंट में भी अपने सवालात भेज सकते हैं। आइए शेख को ऐड कर लेते हैं और ओपनिंग कमेंट लेकर के फिर इंशाअल्लाह सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मैं अपनी पूरी टीम की जानिब से, हमारे तमाम नाजरीन की जानिब से आपका शुक्रगुजार हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आप हमें वक्त दे रहे हैं। अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए, आमीन। शेख आप ओपनिंग कमेंट ले लें इंशाल्लाह, फिर हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जज़ाकल्लाह खैर। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम नाजरीन, गुज़श्ता कई हफ़्तों से निकाह के जिस मौजू पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो मौजू ये है कि निकाह की वो किस्में जो हमारी शरीयत के अंदर जायज़ नहीं हैं, उनमें से बहुत सारी किस्में हमारे समाज और मुआशरे के अंदर भी किसी न किसी शक्ल में मौजूद हैं। उन शक्लों के बारे में, उन किस्मों के बारे में हम बात कर रहे हैं। कई किस्मों का जिक्र कर चुके हैं। आज की इस मजलिस में भी इंशाअल्लाह निकाह की उन्हीं अक़साम में से एक किस्म का जिक्र करेंगे और वो है अज़्ज़वाज अल-उर्फ़ी या अन-निकाह अल-उर्फ़ी। ये फ़ुक़हा की इस्तिलाह में मौजूदा ज़माने के जो फ़ुक़हा हैं उन्होंने उसको ये अरबी नाम दिया है अज़्ज़वाज अल-उर्फ़ी, यानी उर्फ़ी शादी या उर्फ़ी निकाह। तो उर्फ़ी शादी और उर्फ़ी निकाह क्या है, हमारी शरीयत में उसकी क्या हैसियत है, इस बारे में हम मुख्तसर अंदाज में गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले उर्फ़ी शादी क्या है या अज़्ज़वाज अल-उर्फ़ी क्या है, इसको समझ लेते हैं। देखिए, हमारी शरीयत के अंदर शादी के अंदर एक बहुत अहम चीज़ ये है कि वो शादी अलल ऐलान हो। उस ऐलान का जो भी तरीक़ा आपके समाज और मुआशरे में राइज हो, उस तरीक़े को इख्तियार किया जाए और वो शादी ऐलानिया हो, शादी चुपके ना हो। और ऐलान के तरीक़ों में से एक तरीक़ा ये भी है कि जब शादी होती है तो एक तो समाज और मुआशरे में, मोहल्ले में, पूरे गांव में या अपने आसपास अपने पूरे सर्किल में ये ऐलान किया जाता है कि फलां लड़के की फलां लड़की की शादी है। एक तरीका उसका ये भी है कि जब शादी होती है तो बाकायदा तौर से उसे रजिस्टर्ड कराया जाता है और बहुत सारे मुल्कों में ये निज़ाम भी होता है हुकूमत की तरफ से कि जब आप शादी करें तो उसको रजिस्टर्ड करवाएं। अगर कोई आदमी शादी करता है और वो शादी को रजिस्टर्ड नहीं करा रहा है तो ऐसी शादी को फुक़हा ने नए जमाने में अज़्ज़वाज अल-उर्फ़ी का नाम दिया है। यानी वो शादी जिसको बाकायदा सरकारी महकमों में रजिस्टर्ड ना कराया गया हो उसे अज़्ज़वाज अल-उर्फ़ी कहा जाता है। और हम सब जानते हैं कि हमारे मुल्क में भी ये निज़ाम है कि जब आप शादी करें तो उसे रजिस्टर्ड करा दें, क्योंकि उसके बाद बहुत सारे मामलात, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो शादी के रजिस्ट्रेशन पर डिपेंड करती हैं। क्योंकि अगर आपने रजिस्टर्ड नहीं कराया तो आप ये सरकारी महकमों में या हुकूमत की नजर में आप ये कैसे साबित करेंगे कि हमारी शादी हो गई है। तो इसलिए निजाम होता है कि शादी करने के बाद उसे रजिस्टर्ड कराएं। अगर कोई शादी करता है और उसे रजिस्टर्ड नहीं कराता है
تو اسے الزواج العرفی کہا جاتا ہے. جی اب شریعت کا اس بارے میں شریعت کی کیا رائے ہے ہم اسے جاننے کی کوشش کرتے ہیں. تو وہ شادی جسے رجسٹرڈ نہ کرایا گیا ہو اس کی دو قسمیں ہو سکتی ہیں یا اس کی دو صورتیں ہیں. پہلی صورت تو یہ ہے کہ شادی کے جتنے بھی یا نکاح کے جتنے بھی ارکان ہیں اس کے جتنے بھی شروط ہیں وہ ساری چیزیں پائی جا رہی ہیں. باقاعدہ لڑکا لڑکی کی رضامندی ہے, لڑکی کا ولی موجود ہے, گواہ موجود ہیں, دوست احباب کے سرکل میں پورے معاشرے میں اس کا اعلان بھی ہو رہا ہے, یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن صرف اتنا کیا جا رہا ہے کہ اسے باقاعدہ طور سے سرکاری محکمے میں رجسٹرڈ نہیں کرایا جا رہا ہے, باقی ساری چیزیں موجود ہیں. تو پہلی صورت تو یہ ہے. اس صورت کا حکم یہ ہے کہ یہ شادی جائز ہے, یہ نکاح ہو گیا. اگر کوئی صرف رجسٹرڈ نہیں کرا رہا ہے, باقی سارے جو پروسیس ہیں شریعت کے ان کو فالو کر رہا ہے, سارے ارکان اور شروط جو بھی شرطیں ہیں نکاح کی وہ سب پوری کر رہا ہے, صرف رجسٹرڈ نہیں کرا رہا ہے, تو یہ نکاح صحیح ہے, نکاح جائز ہے. لیکن اگر آپ کے ملک میں یہ قانون ہے, یہ نظام ہے کہ آپ رجسٹرڈ کروائیں شادی کو اور اس کے باوجود بھی آپ نہیں کروا رہے ہیں, تو آپ اس عمل پر گنہگار ہو سکتے ہیں, کیونکہ یہ ولی الامر کا حکم ہے, ملک کا نظام ہے, آپ اس نظام کی مخالفت کر رہے ہیں. تو باقی شادی کی صحت پر, شادی کے صحیح ہونے پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا. وہ ایک مخالفت ہے جو آپ نے کیا ہے, اس کا گناہ الگ ہے, لیکن شادی صحیح ہوگی. دوسری بات یہ اسی صورت کے اندر کہ اگر آپ نے شادی کو رجسٹرڈ نہیں کروایا ہے, گرچہ نکاح کے جتنے شرعی شروط ہیں وہ سب آپ نے پورے کیے ہیں, لیکن آپ نے اسے رجسٹریشن اس کا نہیں کروایا ہے, تو آپ کو مستقبل میں کئی ساری پریشانیاں ہو سکتی ہیں. کئی دفعہ ہوتا ہے طلاق کا مسئلہ آ جاتا ہے, طلاق کے بعد بچوں کا مسئلہ آتا ہے, کئی دفعہ میاں بیوی میں سے کسی کی وفات ہو گئی, میراث کا مسئلہ آ رہا ہے, بچوں کے نسب کا مسئلہ آ رہا ہے. ان سارے مسائل میں بعد میں آپ کو بہت ساری پریشانیوں کا سامنا ہو سکتا ہے. لہٰذا اگر ملک کے اندر یہ نظام ہے کہ آپ شادی کو رجسٹرڈ کرائیں تو شادی کو رجسٹرڈ آپ کروائیں, ورنہ پہلی بات تو آپ نظام کی مخالفت کریں گے اور اس پر آپ کو گناہ ملے گا. اگر آپ پکڑے جائیں گے تو اس پر آپ کو پریشانی بھی ہو سکتی ہے. دوسری بات, اگر آپ نے رجسٹریشن نہیں کروایا ہوا ہے تو آپ کو مستقبل میں اس کی وجہ سے کئی سارے مشکلات سامنے آپ کے آ سکتے ہیں. باقی یہ شادی صحیح ہے, شادی میں شرعی اعتبار سے کوئی بھی جو ہے قباحت نہیں ہے, وہ شادی مکمل طور سے صحیح ہے. کیونکہ رجسٹریشن کروانا جو ہے یہ ایک الگ مسئلہ ہے, اس کا شادی کے پروسیس سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ ایک الگ مسئلہ ہے, وہ خارجی مسئلہ ہے, اس کا شادی سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کی صحت سے. تو یہ پہلی صورت ہوئی زواج عرفی کی. دوسری صورت زواج عرفی کی یہ ہے کہ آپ نے شادی کو رجسٹرڈ بھی نہیں کرایا ہے اور شادی کے جو ارکان اور شروط ہیں ان میں بھی کہیں پر کوئی خلل پایا جا رہا ہے. جیسے جو ولی ہے یہ شرط ہے, شادی کے لیے ولی شرط ہے, شادی کے لیے اعلان کرنا شرط ہے. اب بہت سارے فقہا کے یہاں شادی کے لیے گواہی بھی شرط ہے اعلان کے ساتھ ساتھ. اگر ان شروط کے میں سے کوئی شرط نہیں پائی جا رہی ہے تو یہ شادی یا یہ نکاح صحیح نہیں ہوگا. جیسے اگر کوئی شادی بغیر ولی کے ہوئی, یہ بات کئی دفعہ جو ہے ابتدا میں بھی گزر چکی ہے, شادی کے شروط کا یا نکاح کے شروط کا جب ہم ذکر کر رہے تھے, اگر کوئی شادی بغیر ولی کے ہوئی تو نکاح صحیح نہیں ہے. اگر کوئی شادی ولی کے اجازت سے ہوئی, ولی کے موجودگی میں ہوئی, لیکن اس نکاح کو چھپایا جا رہا ہے, اس کا اعلان نہیں کیا جا رہا ہے, اگر اس کو چھپایا جا رہا ہے تو نکاح سر ہے جو کہ جائز نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے اعلان کرنے کا حکم دیا ہے, نکاح کوئی چھپانے والی چیز نہیں ہے. تو گرچہ شادی کے اندر ولی موجود ہے, گواہ بھی موجود ہیں, لیکن اگر اس کو چھپایا جا رہا ہے, صرف 2 گواہوں کو پتا ہے, ولی کو پتا ہے, باقی پورا معاشرہ نہیں جانتا ہے,
تو یہ شادی جائز نہیں ہے. وہ اس لیے کہ اگر آپ اعلان نہیں کر رہے ہیں تو بعد میں اس شادی میں کئی ساری پریشانیاں آئیں گی. آپ کیسے ثابت کرو گے کہ میرا نکاح ہوا ہے؟ مان لیجئے ولی کی وفات ہو گئی یا جو دو گواہ ہیں ان کی وفات ہو گئی, اب اور کوئی تو جانتا نہیں ہے, آپ کیسے ثابت کرو گے کہ ہماری شادی ہو چکی ہے؟ تو یہ حکمت ہے اعلان کی, نکاح کے اعلان کی یہ حکمت ہے. اور یہ کوئی ہم فرضی چیز نہیں ذکر کر رہے ہیں. کئی سارے کیسز میں یہ مسئلہ آتا ہے کہ بعد میں میاں بیوی دونوں چلا چلا کے کہہ رہے ہوتے ہیں ہماری شادی ہو گئی ہے, لیکن کوئی کیوں کر مانے گا جب لوگوں کو پتا ہی نہیں ہے؟ آپ بھائی کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ اس لیے ہماری شریعت نے کہا ہے کہ شادی کا نکاح کا اعلان کرو. بھائی چھپ کر کے زنا ہوتا ہے, شادی نہیں ہوتی ہے. شادی علل اعلان ہوتی ہے. جو صحیح کام ہوتا ہے وہ چھپ کر کے نہیں ہوتا ہے, وہ بتا کر کے ہوتا ہے. تو اس لیے دیکھیے نکاح اور زنا کے درمیان فرق کیا ہے؟ اعلان کا. اس میں اعلان نہیں ہوتا ہے, اس میں اعلان ہوتا ہے. تو لہٰذا اگر کوئی ولی کے ساتھ گواہوں کے ساتھ شادی کر رہا ہے لیکن اعلان نہیں کر رہا ہے تو یہ شادی جائز نہیں ہے. گرچہ اس میں تھوڑا سا اختلاف ہے, بعض فقہا کے ہاں اگر دو گواہ موجود ہیں تو شادی ہو جائے گی, لیکن صحیح بات یہ ہے کہ گواہوں کا مقصد بھی اعلان ہی ہوتا ہے, اس لیے اعلان کرنا یہ ضروری ہے. اور اگر مان لیجئے کوئی شادی ہوئی اس میں گواہ نہیں ہے, صرف اعلان کیا گیا ہے, اعلان مطلب پورا سماج پورا معاشرہ دیکھ رہا ہے کہ شادی ہو رہی ہے, نکاح ہو رہا ہے, وہاں پر سینکڑوں لوگ موجود ہیں, لیکن گواہوں کی تعین نہیں کی جا رہی ہے کہ یہ فلاں دو آدمی گواہ ہیں, تو کیا یہ شادی ہو جائے گی؟ صحیح بات یہ ہے کہ یہ شادی ہو جائے گی. اس لیے کہ یہ جو دو گواہ ہیں ان کا مقصد کیا ہے؟ ان کا مقصد اعلان کرنا اور شادی کو ثابت کرنا ہے. شادی کو ثابت کرنا ہے کہ یہ شادی ہوئی ہے. یہ گواہوں کا بھائی گواہ کس لیے بنائے جاتے ہیں؟ تاکہ وہ گواہی دیں کہ ہاں ان دونوں کی شادی ہوئی ہے. اور جہاں پر پورا معاشرہ موجود ہے, پورا معاشرہ گواہ ہے وہاں پر, تو ایسا نہیں ہے کہ دو گواہ بنانا ضروری ہے. اگر اعلان ہو رہا ہے, سارے لوگ جانتے ہیں کہ شادی ہو رہی ہے, تو وہاں پر اگر دو گواہوں کو متعین نہیں کیا جا رہا ہے پھر بھی یہ نکاح ہو جائے گا. تو خلاصہ یہ ہے کہ شادی کو رجسٹریشن کروانا یا نہ کروانا اس سے شادی کے صحت پر اثر نہیں پڑتا ہے. گرچہ رجسٹریشن نہ کروانے سے اگر نظام کی مخالفت ہو رہی ہے تو اس پر آپ کو گناہ ملے گا اور مستقبل میں آپ کو پریشانیاں ہو سکتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو نکاح کے ارکان اور شروط ہیں, اگر رجسٹریشن نہ کروانے کے ساتھ ساتھ ان ارکان و شروط کے اندر اگر کہیں کوئی خلل ہے تب وہ شادی نہیں ہوگی, وہ شادی معتبر نہیں مانی جائے گی ہماری شریعت کے اندر. تو یہ ہے مختصر انداز میں نکاح عرفی کے بارے میں خلاصہ, اس کی تعریف, اس کا ڈیفینیشن اور شریعت کا نقطہ نظر اس کے بارے میں. جی جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیکم. الحمدللہ بہت اہم باتیں شیخ نے رکھی. عام طور سے اس کے اوپر لوگ دھیان نہیں دیتے. ایک بہت اہم چیز ہے, ایک بہت بڑی چیز ہے جس کی طرف لوگ دھیان نہیں دیتے اور اس کے لیے کوشش نہیں کرتے. انشاءاللہ ضرور شیخ ہم لوگ کوشش کریں گے, اللہ تعالی ہم تمام کو اس کی توفیق عطا فرمائے, آمین. شیخ اگر آپ کی اجازت ہو تو سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. جی بسم اللہ کریں. جی جزاک اللہ خیر. تو ہم لوگ سوالات کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں. میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کو بتا دوں کہ ہم نے ہماری اسٹریم یارڈ کی لنک کمنٹ میں پیسٹ کر دی ہے. آپ اس لنک کے ذریعے سے ڈائریکٹ ہماری اسٹریم میں ایڈ ہو کر کے سوال کر سکتے ہیں شیخ محترم سے, یا آپ کمنٹس میں بھی اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں. جب اسٹریم میں کوئی موجود نہیں ہوگا تب کمنٹ سے ہم آپ کے سوالات لیں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں. شیخ کل کا ایک سوال ہمارا پینڈنگ تھا, تو میں بھائی وہ ایڈ ہے ادھر, میں ان کو ایڈ کر لیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محمدی غلام, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. آپ کا سوال. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ایک سوال یہ ہے کہ امام صاحب کی بیک میں تھوڑی سی پرابلم ہے جس کی وجہ سے وہ سجدہ نہیں کر پاتے ہیں. رکوع اور قیام جو ہے وہ کھڑے ہو کر کرتے ہیں اور سجدے کے ٹائم پہ وہ کرسی پر بیٹھ کر سجدہ کرتے ہیں. تو کیا ایسی حالت میں امام کے پیچھے نماز مقتدی کی ہو جائے گی یا کچھ اس میں کمی بیشی آئے گی؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ وہ مقتدی اس حالت میں مطلب بیٹھ کر ہی نماز پڑھے گا یا مقتدی کھڑے ہو کر نماز پڑھے گا؟
क्योंकि इमाम की इब्तिदा मुक्तदी की इब्तिदा है। जी जज़ाकल्लाहु जज़ाकल्लाहु खैरन। जी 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 शेख। बारकल्लाहु फीक। जी बिस्मिल्लाह। भाई का सवाल ये है कि कोई इमाम हैं जिनको कोई परेशानी है, माजूर हैं, वो खड़े होकर के इमामत नहीं करा सकते हैं, वो बैठ करके कुर्सी पे बैठ के या ज़मीन पे बैठ के किसी तरह से वो इमामत कराते हैं माजूर होने की वजह से, तो क्या उनका इमामत कराना सही है? क्या उनके पीछे लोगों का नमाज पढ़ना उनकी इमामत में सही है? ये इनका पहला सवाल है। दूसरा सवाल इनका ये है कि जब उनके पीछे हम नमाज पढ़ेंगे तो क्या जिस तरह से वो बैठे हुए हैं हम भी बैठ के नमाज पढ़ेंगे, या ये कि हम खड़े होकर के नमाज पढ़ेंगे उस बैठने वाले इमाम के पीछे? ये दो सवाल हैं इनके। इसके जवाब में अर्ज ये है कि एक फ़िक़ही कायदा है नमाज के सिलसिले में कि मन सहत सलातुहु सहत इमामतुहु इल्ला बिदलील। इस कायदे का माना यह है कि हर वो शख्स जिसकी अपनी नमाज सही है उसकी इमामत भी सही मानी जाएगी, इल्ला ये कि कोई अलग से दलील आ जाए कि उसकी इमामत सही नहीं है। जिसकी अपनी नमाज सही है वो दूसरे की इमामत भी करवा सकता है, इल्ला ये कि कोई अलग से दलील आ जाए कि वो इमामत नहीं करवा सकता। इस कायदे की रोशनी में अगर इस मसले को हम देखेंगे तो बात बहुत वाज़ेह तौर से हमारे सामने आ जाएगी। जो आदमी माजूर है ऐसे आदमी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुख्सत दिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सल्ले काइमन फ़इन लम तस्तते फ़क़ाइदन फ़इन लम तस्तते फ़अला जंब, कि खड़े होकर के नमाज पढ़ो, खड़े होकर के इस्तिताअत नहीं है तो बैठ करके पढ़ो, बैठ करके इस्तिताअत नहीं है तो लेट करके नमाज पढ़ो। गोया कि बैठ करके नमाज पढ़ने वाले की नमाज सही है, लेट करके नमाज पढ़ने वाले की नमाज सही है हालत मजबूरी में। जब उसकी अपनी नमाज सही है तो इस कायदे की रोशनी में जो अभी मैंने जिक्र किया वो दूसरे की इमामत भी करवा सकता है। और इससे भी ये जो कायदा हमने बयान किया है, इस कायदे की दलील क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरजुल मौत में, वफात से पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठ करके लोगों की इमामत करवाई। सही हदीस है जी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त बीमार थे, आपने बैठ करके लोगों की इमामत करवाई। बल्कि अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले इमामत करवा रहे थे। जब आप पहुंचे तो आप इमाम बन गए, वो मुक्तदी बन गए और बाकी जो सारे लोग थे वो भी मुक्तदी रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठ करके इमामत करवाई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर के नमाज पढ़ने से कासिर थे, इसलिए आपने बैठ करके इमामत करवाई। गोया कि अगर इमाम खड़े होने से कासिर है तो बैठ करके लोगों की इमामत करा सकता है। तो ये मसला क्लियर हो गया कि कोई आदमी बैठ करके दूसरे लोगों की इमामत करा सकता है। दूसरा सवाल यह है कि अगर कोई बैठ करके इमामत करवा रहा है मजबूरी की बुनियाद पर, तो क्या उसके पीछे हम खड़े होकर नमाज पढ़ेंगे या बैठ करके नमाज पढ़ेंगे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है बहुत वाज़ेह अंदाज में इस बारे में कि अगर तुम्हारा इमाम बैठ करके नमाज पढ़ रहा है फसल्लू क़ुऊदन अजमईन, ये हदीस के अल्फाज हैं। अगर वो बैठ करके इमामत करवा रहा है तो तुम सारे लोग बैठ करके नमाज पढ़ो उसके पीछे। तो अगर इमामत आपकी बैठ करके करवा रहा है तो आप बैठ करके ही उसके पीछे नमाज पढ़ेंगे, क्योंकि इमाम की इत्तिबा करना जरूरी है। जब इमाम नमाज की इब्तिदा ही से बैठा हुआ है तो ऐसी सूरत में आप भी बैठ करके उसके पीछे नमाज पढ़ेंगे। एक दूसरी चीज बतौर फायदा, ये सवाल का जवाब यहां पे कंप्लीट हुआ जी। एक दूसरी चीज इसी मसले से मुताल्लिक कि अगर ऐसी कोई मजबूरी नहीं है, आपको कोई इमाम नहीं मिल रहा है, कोई दूसरा इमाम नहीं मिल रहा है, सिर्फ वही आदमी मिल रहा है इमामत के लिए जो कि आजिज है खड़े होने से, तब तो कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर दूसरे लोग वहां मौजूद हैं जो इमामत करवा सकते हैं खड़े होकर के, और जो इमामत के मुस्तहिक हैं, इमामत के लिए जो औसाफ होने चाहिए वो पाए जा रहे हैं, तो ज्यादा बेहतर ये है, ये नहीं कह रहा हूं कि ये वाजिब है, ज्यादा बेहतर ये है
کہ ایسے آدمی سے کو آپ امام بنائیں جو باقاعدہ نماز کے جتنے بھی تمام ارکان کو ان کی اصلی کیفیت میں ادا کر سکے. آپ ایسے آدمی کو امام بنائیں. لیکن اگر مجبوری ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور اگر مجبوری نہیں ہے تب بھی آپ کسی بیٹھ کر کے نماز پڑھنے والے کو امام بنا سکتے ہیں. البتہ افضل یہ ہے کہ ایسا امام اختیار کریں جو کھڑے ہو کر کے اور صحیح سالم انداز میں آپ کو امامت کرا سکے. جی بھائی, امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. مزید کچھ پوچھنا ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں شیخ سے. جی شیخ, میں یہ پوچھ رہا تھا اس میں سجدہ نہیں کرتے, سجدہ جو اہم رکن ہے تو اس میں کوئی نماز میں تو کوئی نہیں فرق پڑے گا؟ باقی تو وہ کھڑے ہو کے پڑھا لیتے ہیں, رکوع بھی کرتے ہیں اور سینے پہ ہاتھ جو باندھتے ہیں وہ کھڑے ہو کر ہی کرتے ہیں. صرف جو سمجھ ہے گیا, رکوع سمجھ گیا. سجدے کے لیے کرسی پہ بیٹھ کے کرتے ہیں بس. جی ایک صاحب کیا رہتے وہ. جی جی دیکھیے شیخ. شیخ ارشد, جب انہوں نے سوال کیا تھا تو سوال ان کا تھوڑا اس سے مختلف تھا. اب سوال کے اندر تھوڑی سی چینجنگ لائے ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں شیخ, جو میں اصل جو بات سمجھ تھی گیا. نا, جی اصل جو بات یہی تھی کہ ان کو سلپ ڈسک کا پرابلم ہے. وہ نماز قیام کھڑے ہو کر کے کرتے ہیں, رکوع بھی کرتے ہیں, سجدے میں صرف کرسی پر بیٹھ جاتے ہیں. اب دیکھیے یہ سوال مختلف ہو گیا, اس لیے اس میں جواب. جی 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 شیخ, دیکھیے جو آدمی نماز کا بعض حصہ تو ٹھیک ٹھاک اصلی حالت میں ادا کرتا ہے, لیکن نماز کے بعض حصے ایسے ہیں جن کو اصلی کیفیت میں ادا نہیں کر پا رہا ہے. جیسے یہ آپ نے بتایا کہ قیام تو ٹھیک ٹھاک کھڑے ہو کر کے وہ کر لیتے ہیں, ان کو رکوع کرنا ہوتا ہے یا سجدہ کرنا ہوتا ہے تو ان کو جھکنے میں پریشانی ہے, ایسی صورت میں وہ بیٹھ جاتے ہیں کرسی پر, ہے نا. گویا کہ جب نماز کی ابتدا کرتے ہیں تب وہ کھڑے ہوتے ہیں, قیام وہ کر لیتے ہیں. ایسے آدمی کا حکم تھوڑا سا مختلف ہے پہلے والے سے. جہاں تک اس کے پیچھے نماز پڑھنے کا مسئلہ ہے تو نماز صحیح ہے. ان کے سوال میں 2 جز کا جواب میں نے دیا, پہلا جز سیم رہے گا, اس میں کوئی فرق نہیں ہے. جو دوسرا جز ہے کہ اس کے پیچھے نماز کیسے پڑھنا ہے اس میں فرق ہے. اگر کوئی آدمی, کوئی امام مجبوری کی وجہ سے نماز پڑھانے کی ابتدا بیٹھ کر کے کر رہا ہے, نماز کی ابتدا ہی بیٹھ کر کے کر رہا ہے وہ, تو ایسے آدمی کے پیچھے آپ بیٹھ کر کے ہی نماز پڑھیں گے. لیکن اگر وہ نماز کی ابتدا کھڑے ہو کر کر رہا ہے لیکن وہ کسی مجبوری کی وجہ سے بعد میں اسے بیٹھنا پڑ رہا ہے, تو ایسی صورت میں جو مقتدی ہیں وہ سارے لوگ کھڑے ہو کر کے ہی نماز پڑھیں گے. اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی حدیث ہے جو میں نے ابھی جس کی طرف اشارہ کیا. دیکھیے اس حدیث میں کیا ہے کہ اللہ کے صحابہ کرام کو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امامت کروا رہے تھے. درمیان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر کے امامت اس وقت نہیں کروا سکتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کے امامت کروانے لگے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر کے امامت کروانے لگے تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بغل ہی میں بیٹھ کر کے ان کی اقتدا میں نماز پڑھنے لگے, اور جو پیچھے جتنے سارے لوگ تھے ان لوگوں نے کھڑے ہو کر کے بھی اپنی نماز کو کمپلیٹ کیا. یہاں پر وجہ استدلال کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہے تھے, اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں جب انہوں نے نماز شروع کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز کی ابتدا بیٹھ کر کے ہی شروع کیا, اس لیے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کر کے انہوں نے نماز پڑھا. باقی جو دوسرے پیچھے جو دوسرے مسلین تھے وہ دوسرے مسلین ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ابتدا میں نماز پڑھ رہے تھے, جیسا کہ شراح حدیث نے اور فقہا نے لکھا ہے. اور چونکہ انہوں نے نماز کی ابتدا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے کھڑے ہو کر شروع کیا تھا, اس لیے انہوں نے کھڑے ہو کر کے ہی کمپلیٹ کیا. تو خلاصہ یہ کہ اگر امام نماز کی ابتدا بیٹھ کر کے کرتا ہے تو آپ بیٹھ کر کے اس کی اتباع کریں گے. اگر امام شروع میں کھڑے ہو کر کے نماز شروع کر رہا ہے, بعد میں کسی مجبوری کی وجہ سے بیٹھنا پڑ رہا ہے, تو ایسی صورت میں آپ اپنی نماز کھڑے ہو کر کے ہی کمپلیٹ کریں گے. جی جزاک اللہ خیر شیخ, امید ہے بھائی کو مکمل جواب مل گیا ہوگا.
जी शेख, जज़ाकल्लाहु खैरन जज़ा। सर बारक अल्लाह फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया भाई हमारे साथ जुड़ने का। इसके बाद हमारे अगले गेस्ट है अबू बकर भाई, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मौलाना। जी फरमाएं। जी वालेकुम सलाम मौलाना। मैं ये पूछ रहा था कि जनाजे में जैसे अक्सर किसी का जो देखा जाए तो मैयत हो जाती है, अगर इससे कुछ मैयत में कब्रिस्तान में अगर इक्ता लगाना जा सकते तो अगर तो क्या जायज है या हराम है? जी शेख अरशद, अगर थोड़ा सवाल रिपीट कर देंगे आप, जी, मैं सुना सवाल नहीं सका। इनका ये है शेख, सवाल बस इतना ही है कि क्या कब्रिस्तान में अतर लगा करके जा सकते हैं? जी बिल्कुल जा सकते हैं, जी अबू बिल्कुल बकर जा भाई। सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। बल्कि आप जब भी ऐसी जगहों पर जाएं जो जहां पर लोगों का मजमा हो, तो साफ सुथरे कपड़े पहन करके अच्छी हालत में जाएं, खुशबू जी लगा करके जाएंगे तो लोगों को भी अच्छा महसूस होगा। तो कोई हरज की बात नहीं है, बिल्कुल जा सकते हैं। जी अबू बकर भाई, जवाब मिल गया आपको? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी जज़ाकल्लाहु खैर अबू बकर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का। इसके बाद अगले गेस्ट है सिस्टर रेहाना, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, मेरा सवाल ये है कि जैसे हम दुआ मांगने जब जाते तो सबसे पहले कहा जाता है कि अल्लाह पे अल्लाह की हमदो सना करो, फिर अल्लाह के रसूल पे दरूद भेजो। और तो वो तो नमाज में जब रहते बैठ के करते तो वो पढ़ सकते, लेकिन जो एनी टाइम जैसे बैठे हुए या तो लेटे हुए, तो हम तो कभी भी दुआ मांगते, तो क्या ये भी दोनों करना जरूरी है, हमदो सना और अल्लाह के रसूल पे दरूद भेजना? कैसा है आप जी जरा बताइए। जी जज़ाकल्लाहु खैर सिस्टर, सवाल वाज़ेह है। देखिए, दुआ के कई सारे आदाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाए हैं, और उन आदाब के साथ दुआ करने का फायदा ये है कि जब उन आदाब के साथ हम दुआ करेंगे तो दुआ की कबूलियत के इम्कानात ज्यादा हैं। कुछ तो दुआ के शुरूत होते हैं, शुरूत का मतलब वो जरूरी है, उनको आप छोड़ नहीं सकते। लेकिन कुछ दुआ के आदाब हैं, जैसे दुआ का एक अदब है कि आप दुआ करें तो किबला रुख होकर के दुआ करें, दुआ करें तो आप हाथ उठा करके दुआ करें, दुआ का आम अदब है। तो ये आपने जिसका जिक्र किया कि अल्लाह ताला की तारीफ करें, हम्दो सना बयान करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजें, उसके बाद जो आपकी हाजत और जरूरत है उसके लिए आप दुआ करें, तो ये दुआ का अदब है, ये जरूरी नहीं है। ऐसा नहीं है कि इसके बगैर आपने दुआ किया तो जो है आपकी दुआ कबूल ही नहीं होगी, या आपने कुछ गलत किया या आप गुनहगार होंगे। ये दुआ के आदाब में से है और इसको इख्तियार करना ही करना चाहिए, लेकिन ये जरूरी नहीं है। जब आप दुआ की इब्तिदा करें, देखिए जब हम हालांकि अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम मिसालों से बालातर है, लेकिन कई दफा कोई दुनियावी मसला समझाने के लिए भी जो है किसी शरई मसले को समझाने के लिए कोई दुनियावी मिसाल देनी पड़ती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसा किया है। हम किसी से कोई चीज मांगने जाते हैं, तो अगर मांगने गए और डायरेक्ट हम पहुंचते ही हमने कहा कि हमको ये चाहिए, तो ये तरीका मुनासिब नहीं समझा जाता है। हम दुनिया में भी किसी से मिलने जाते हैं तो पहले अच्छे से अखलाक से मिलते हैं, दुआ सलाम करते हैं, बातचीत करते हैं, बसा औकात हम कुछ उसकी तारीफ में भी कुछ बोलते हैं, उसके बाद उससे मांगते हैं, अपनी जरूरत बयान करते हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह जल्ला जलालुहु, जो पूरी कायनात का, जो हर तरह की तारीफ का मुस्तहिक है, हर तरह की सना का मुस्तहिक है, जब हम उसके हुजूर हाथ उठाते हैं और कुछ मांगना चाहते हैं तो मुनासिब यह है कि पहले हम उसकी तारीफ करें, उसकी तौसीफ बयान करें, हमदो सना बयान करें, उसके जो है आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम दरूद भेजें, उसके बाद फिर अपना मुद्दा रखें, तो ये कबूलियत के इम्कानात यहां पर बढ़ जाएंगे। लेकिन अगर किसी ने ऐसा नहीं किया तो ऐसा नहीं कि वाजिब है, वो गुनहगार होगा, वो इसके बगैर भी कर सकता है, लेकिन अगर इसके साथ करता है तो दुआ की कबूलियत के इम्कानात ज्यादा हैं इंशाल्लाह। जी सिस्टर, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी शेख। जी जज़ाकल्लाहु खैर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने का।
اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہیں ہمارے خان بھائی. السلام علیکم. جی خان بھائی. جی خان، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، آپ اپنا سوال کر سکتے ہیں. آواز نہیں آ رہی تھی میری، میوٹ ہو گیا تھا، سوری. ابھی آ رہی ہے میرا آواز. سوال یہ ہے جی کہ بچی 2 مہینے کی بچی ہے، وہ اگر کپڑے میں اس نے پیشاب کر لیا اور ہم نے اس کو گود میں اٹھا لیا، وہ پیشاب ہمارے ہاتھ میں تو نہیں لگا ہے لیکن اس کا کپڑا گیلا تھا، تو ایسی صورت میں کیا کرنا ہے؟ جی دو مہینے کی بچی ہے. جی 2 مہینے کی بچی ہے شیخ. جی جی دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے اس بارے میں کہ یرشو من بول الغلام ویغسل من بول الجاریہ، کہ اگر شیر خوار بچہ ہے اس کا پیشاب لگ جائے تو اس پر چھینٹا ماریں گے، اور شیر خوار مطلب دودھ پیتی بچی ہے، اگر اس کا پیشاب لگ جائے تو اس کو دھلیں گے. جہاں پر بھی لگا ہے، جسم پر لگا ہے تو اس حصے کو دھلیں گے، کپڑے کے جس حصے پر لگا ہے اس حصے کو دھلیں گے تو اس کو دھلیں گے. اس حدیث کی بنیاد پر اگر کسی بچے کے کپڑے میں پیشاب لگا ہے اور آپ نے اس کو گود میں اٹھا لیا تو ظاہر ہے اگر کپڑا گیلا ہے اس کا تو گیلا پانی سے نہیں ہے، پیشاب سے ہی گیلا ہے. اب وہ گیلا پن، وہ تراوٹ آپ کے جسم پر یا کپڑے پر اگر لگ رہا ہے تو پیشاب ہی وہ لگ رہا ہے، ایسا نہیں کہ کوئی اور چیز لگی ہے یا آپ یہ کہہ دو یہ پیشاب تو نہیں ہے تراوٹ ہے. بھائی وہ جو تراوٹ ہے وہی پیشاب ہے. تو اگر وہ آپ کے کپڑے پر یا آپ کے جسم پر جہاں پر بھی جتنے حصے پر لگ جائے اتنے حصے کو آپ کو دھونا ہے. جی خان بھائی، امید ہے جواب مل گیا ہوگا. شیخ اپنے کپڑے میں وہ بعینی ہی وہ جو آپ نے کہا اثرات وہ لگتے نہیں ہیں، اثرات نہیں لگتے ہیں، لیکن کچھ بھی اثر نہیں ہوتا ہے، کچھ بھی، صرف اٹھا لیا ہے اور بچے کا کپڑا گیلا تھا بس. اب کچھ نہیں لگتا ہے، اس کا مطلب بچے کا کپڑا، اگر بچے کا کپڑا گیلا رہے گا تو پھر کیسے نہیں لگے گا؟ یا تو بچے کے جسم کا ایسا حصہ پکڑ کے اٹھائیں، جیسے بچے کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کے اٹھائے، اس کو اپنے جسم سے ٹچ نہیں کیے تو کیسے لگے گا؟ لیکن اگر اس کا کپڑا گیلا ہے اور آپ نے اس کو گود میں اچھے سے اٹھا کے پکڑا تب تو وہ گیلا پن لگے گا. بہرحال بات واضح ہے کہ اگر وہ پیشاب کا کچھ حصہ بھی آپ کے جسم پر لگتا ہے تو اس کو دھلیں گے، نہیں لگتا ہے تو نہیں دھلیں گے، نہیں لگتا ہے تو کوئی ضرورت نہیں ہے. جی شکریہ، جزاکم اللہ خیر ونفع بکم اللہ. آمین آمین. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہیں ہمارے یونس بھائی، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ میرا سوال جلسۃ الاستراحت کو لے کر ہے. جی شیخ، تو اس پر اہل حدیث علماء کا ہی کچھ ڈفرینس آف اوپینین ہے شیخ. جہاں جب کوئی اکیلا آدمی نماز پڑھتا ہے تو وہاں پر بھی کچھ علماء نے کرنے اور نہ کرنے کو بولا ہے، اور اگر کبھی کسی غیر اہل حدیث علماء جو جلسۃ الاستراحت کو پریکٹس نہیں کرتا ہے، جو امام نماز میں، تو اس کے پیچھے نہ کرنے کا فتویٰ البانی رحمہ اللہ نے کہا تھا مقتدیوں کے لیے. تو اس کنفیوژن کے لیے آنسر کیا ہے شیخ؟ جزاک اللہ. دیکھیے بھائی نے جلسے استراحت کے بارے میں سوال کیا ہے. ہمارے جو ناظرین جلسے استراحت کا مطلب نہیں سمجھ رہے ہیں، وہ ان کے لیے کہ دونوں سجدوں کے درمیان جو ہے دو سجدے کرنے کے بعد جب آپ اٹھتے ہیں، 2 سجدے کرنے کے بعد جب آپ قیام کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو اٹھنے کے درمیان اور کھڑے ہونے کے درمیان بیٹھنے کو جلسے کے بارے میں ان کا سوال ہے کہ کیا 2 سجدہ کر لینے کے بعد تھوڑا سا بیٹھ کر کے پھر اٹھیں گے یا سجدے کے بعد ڈائریکٹ اٹھ جائیں گے بیٹھے توقف کیے بغیر. تو یہ جو تھوڑا سا بیٹھنا ہے اس کے بارے میں ان کا سوال ہے. تو اس کے بارے میں جیسا کہ آپ نے بیان کیا کہ لوگوں کا اختلاف ہے فقہا کے درمیان. اصل میں اس سلسلے میں ایک حدیث وارد ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ نے دونوں سجدوں کے بعد توقف کیا، تھوڑا سا بیٹھے، ہلکا سا. اس بیٹھنے کا مطلب لمبا بیٹھنا نہیں ہے، بہت ہلکا سا بیٹھے، اس کے بعد آپ اٹھے. لیکن اس حدیث کے سلسلے میں بہت سارے علماء نے، شراح حدیث نے، فقہا نے کہا ہے کہ پوری زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ توقف اور یہ بیٹھنا روایت نہیں کیا گیا.
یہ معاملہ آخری عمر کا ہے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر زیادہ ہو گئی، اور ظاہر ہے جب کوئی سن رسیدہ انسان اس کو اٹھنے اور بیٹھنے میں دقت ہوتی ہے، تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ڈائریکٹ اٹھنے میں پریشانی ہوئی تو آپ نے تھوڑا سا توقف کر کے پھر آپ کھڑے ہوئے. تو گویا کہ یہ اس آدمی کے لیے ہے جس کو اس طرح کی پریشانی ہو، یہ عام حکم نہیں ہے. یہ ان علماء کا کہنا ہے جو اس جلسہ کے قائل نہیں ہیں. وہیں پر دوسری جانب بعض علماء کا کہنا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بار بھی ثابت ہو گیا تو پھر یہ کریں گے. تو اس طرح سے اختلاف ہے، اور اختلاف کی وجہ یہی ہے جو میں نے بتایا کہ ایک حدیث کے اندر ہے جس کی تعویل یا توجیہ یا تشریح اس طرح سے کرتے ہیں. میری رائے اس سلسلے میں یہ ہے کہ اس میں بہت زیادہ شدت برتنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ مسئلہ جو یہ ہے اس کے اندر احتمال موجود ہے بہرحال. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیشتر صحابہ نے جنہوں نے نماز کو روایت کیا ہے، نماز کی کیفیت کو جنہوں نے بیان کیا ہے، انہوں نے اس جلسہ کا ذکر نہیں کیا ہے. گویا کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا بھی تو ہمیشہ مداومت کے ساتھ اس کا کرنا یہ ثابت نہیں ہے. تو یہ ممکن ہے کہ کسی خاص حالت میں کسی خاص کیفیت میں آپ نے کیا ہو. تو احتمال دونوں باتوں کا موجود ہے، اس لیے اس میں شدت برتنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی کسی کو ضرورت ہے، خاص طور سے جو بزرگ اور بوڑھے لوگ ہوتے ہیں، تو وہ کر لیں. لیکن کئی مسجدوں میں یہ دیکھا گیا ہے اتنا لمبا جلسہ کرتے ہیں کہ ایسے لگتا ہے وہ اٹھنا بھول گئے ہیں. اس میں لگتا ہے کوئی دعا پڑھنے لگے ہیں، جی لگتا ہے تشہد میں بیٹھ گئے ہیں. نہیں، یہ اس طرح کا بیٹھنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت نہیں ہے. میرا عمل جس پر ہے میں نہیں کرتا ہوں. دونوں سجدوں کے بعد آپ اٹھیے اور اٹھنے کے بعد فوراً کھڑے ہو جائیے، توقف نہیں. اب وہ جو توقف اٹھنے اور کھڑے ہونے کے درمیان ہے، 1 سیکنڈ کا یا جو بھی ہوتا ہو، وہ توقف جو ہے اگر کوئی اس کو توقف کہے تو ہاں ٹھیک ہے وہ توقف ہے. ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیشتر صحابہ نے نماز کو جنہوں نے روایت کیا ہے انہوں نے اس جلسہ کا ذکر نہیں کیا ہے. تو اگر کسی کو ضرورت ہے تو وہ کرے، ورنہ نہ کرنا یہ افضل ہے. اور باقی اس مسئلے میں بہت زیادہ شدت برتنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ادلہ محتمل ہیں. جی جزاک اللہ خیر شیخ. جی جی شیخ، صلاۃ پر ہی ایک اور پوچھ سکتا ہوں شیخ اگر اجازت ہو تو؟ نہیں، چونکہ اصل میں کمنٹ میں بھی کافی سوالات ہیں جنہوں سے انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ تو آئیں نا ہمارے ساتھ، انشاءاللہ کرتے رہیں گے سوالات. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں اس بات پر بھی کہ آپ کو ایک بار کہا جاتا ہے تو آپ لوگ مان جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس پر بھی آپ کو جزائے خیر دے. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ ہمارے عبد الخالق بھائی کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی عبد الخالق بھائی، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، آپ انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے عبد الخالق بھائی، آپ کا ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ دکھا رہا ہے، پھر ایک مرتبہ آپ کریکٹ ہوئے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے ہیں شیخ؟ شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جب عورت حیض کی حالت میں ہوتی ہے اس وقت وہ قرآن جو ہے پڑھنا چاہے اگر تو کیا یعنی ہاتھوں میں گلفز وغیرہ پہن کر کے باقاعدہ جو جزدان ہے قرآن جو ہے نسخہ اس کو لے کر کے ہاتھ میں قرآن کو پڑھ سکتی ہے؟ جی سوال واضح ہے. دیکھیے، قرآن کو پڑھنا ایک تو ہوتا ہے کسی کو قرآن یاد ہے، حفظ ہے، اور قرآن پورا حفظ ہے یا قرآن کا کچھ حصہ حفظ ہے، تو جو اس کو حفظ ہے اس کو پڑھے. وہاں پر اس کو مصحف کی ضرورت نہیں ہے، قرآن کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے حفظ سے پڑھ سکتی ہے. تو کوئی حیض والی عورت اپنے حفظ سے اگر قرآن پڑھ رہی ہے تو پڑھ سکتی ہے. یہ پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2 کہ اگر کوئی عورت قرآن کو دیکھ کر کے پڑھ رہی ہے لیکن چھو نہیں رہی ہے، اس کو چھو، مان لیجئے کسی نے اس کے سامنے کھول کر کے قرآن کو رکھ دیا، وہ پڑھ رہی ہے دیکھ کر کے، وہ پڑھ سکتی ہے. پوائنٹ نمبر 2. پوائنٹ نمبر 3، اگر کوئی عورت موبائل میں، آئی پیڈ میں، کمپیوٹر میں، لیپ ٹاپ میں دیکھ کر کے یا اور لیپ ٹاپ کو، کمپیوٹر کو، موبائل کو چھو کر کے قرآن پڑھ رہی ہے تو پڑھ سکتی ہے، کیونکہ موبائل، لیپ ٹاپ، کمپیوٹر یہ
ये मुसहफ नहीं है, मुसहफ के हुक्म में नहीं। जी। हाँ मुसहफ नहीं है, तो उससे उसको वो छू करके भी पढ़ सकती है। चौथी बात ये कि अगर कोई औरत कुरान जो मुसहफ है, मुसहफ को हाथ में छू करके पढ़ना चाहती है और वो हाथ में ग्लव्स लगा रही है या कोई ऐसी चीज हाथ में पहन रही है कि उसका हाथ डायरेक्ट कुरान में टच नहीं हो रहा है, तब भी वो छू सकती है। इसको असल में मस नहीं कहेंगे, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून जो है, तो ये मस कहते हैं जब हमारा हाथ डायरेक्ट उसको मस करे, तो ग्लव्स लगा करके वो कुरान खोल सकती है, पढ़ सकती है। आखिरी पॉइंट, अगर कोई डायरेक्ट अपने नंगे हाथों से कुरान को छू रही है, खोल रही है, तो ये इसकी ममानियत है, वो ऐसा नहीं कर सकती। हालांकि ये मसला भी इख्तलाफी है फुक़हा के यहाँ, कई सारे बड़े उलमा ने भी कहा है कि जो है वो नंगे हाथों से भी छू सकती है, लेकिन बहरहाल जमहूर की राय यही है कि नंगे हाथों से मुसहफ नहीं छुएगी, बगैर छुए हुए जो भी तरीका है पढ़ने का, उन तमाम तरीकों से पढ़ सकती है। जी जज़ाकल्लाहु खैर। जी अब्दुल खालिक भाई। जी जज़ाकल्लाहु खैर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, बारकल्लाहु फीकुम। आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि हमारी जो लिंक i+ TV के आप तक पहुंचती है, आप जरूर इसको अपनी जिम्मेदारी समझते हुए आप जरूर शेयर किया करें। इसके बाद मोहम्मद अली मोमिन भाई हैं हमारे साथ, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। अली मोमिन भाई, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम अली मोमिन भाई, मैंने आपको ऐड किया है। जी मोहम्मद अली मोमिन। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह, कैसे हैं शेख आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। फरमाएं भाई, क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल है कि मैं ना यहाँ सऊदी में जॉब करता हूँ, तो जब मेरा इंटरव्यू यहाँ पे हुआ था, आवाज आ रही है ना मेरी शेख? हाँ, आ रही है। जो शेख, मेरा जब यहाँ पे इंटरव्यू हुआ था यहाँ पे आने के लिए, तो 8 घंटे की ड्यूटी बताई गई थी और 1 घंटा था ये नमाज के लिए। तो मुझे पता नहीं था कि मतलब नमाज यहाँ पे मस्जिद में पढ़ने के लिए नहीं दिया जाएगा, मतलब जो जहाँ पे करते हो वहीं पे नमाज पढ़ेंगे आप, तो मुझे पता नहीं था, यहाँ पे आके पता चला। तो अब मैं क्या करूँ, मतलब मेरा दिल करता है कि मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ूं, बट वो मुझे इजाजत मिलती नहीं है, तो मैं इसके ऊपर क्या करूँ, मतलब वापस चला जाऊँ मैं इंडिया या क्या करूँ? एक बात बताइए कि जहाँ पे आप काम करते हैं वहाँ पे मस्जिद है मस्जिद, लेकिन थोड़ा सा दूर है, मतलब कि 7 से 8 मिनट की दूरी में है। यानी वहाँ 7 से 8 मिनट कितना दूर होगा तकरीबन, यानी 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर? 7-8 मिनट का मतलब तो गाड़ी से सऊदीया में 7-8 मिनट का मतलब 4-5 किलोमीटर भी हो सकता है। उतना नहीं, उसमें पैदल की बात बता रहा हूँ, 1 किलोमीटर के आसपास है, 1 किलोमीटर पूरा। देखिए, और आपके जहाँ आप कंपनी में काम करते हैं, क्या वहाँ इतने लोग होते हैं कि वो जमात बना करके नमाज पढ़ सकते हैं? क्योंकि सऊदीया में मुझे मालूम है बेशतर कंपनियों में, सबकी बात तो नहीं कर सकते, लेकिन बेशतर कंपनियों में जहाँ लोगों का जमघटा होता है, बहुत सारे वर्कर्स होते हैं, तो वहाँ कंपनियों में मुसल्ला बना होता है और बाकायदा 5 वक्त की नमाज में सारे लोग इकट्ठा होकर के वहाँ नमाज पढ़ते हैं, मुसल्ला होता है। तो क्या वहाँ मुसल्ला का इंतजाम नहीं है आपकी कंपनी में? नहीं है, ऐसे है ही नहीं। यहाँ पे दो जन हैं, वो भी उन दोनों की टाइमिंग अलग अलग है, पहले एक पढ़ेगा फिर एक पढ़ेगा, इस तरह से। देखिए, अगर मस्जिद अगर ये सारी तफसीलात मैं आपसे इसलिए पूछ रहा था क्योंकि क्या मैं ये जानना चाह रहा था कि क्या मस्जिद में आपका हाजिर होना जरूरी है? क्या आपके हालात ऐसे हैं? अगर मस्जिद करीब है मतलब वहां पे अजान होती है तो आपको आवाज आती है। अगर इतनी दूर मस्जिद है तब मस्जिद में जाकर के नमाज पढ़ना वाजिब होता है, या तो फिर आपके पास भी कोई मस्जिद हो जहां आप नमाज पढ़ लिया करें, या मस्जिद अगर इतनी दूरी पर है कि वहां की अजान की आवाज आपको आती है तो मस्जिद में हाजिर होना जरूरी होता है आपके लिए। लेकिन मस्जिद की आवाज किस तरह से? माइक से नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने उम्मे मक्तूम से क्या पूछा था कि क्या, जब उन्होंने पूछा कि मैं एक नाबीना शख्स हूं तो क्या मैं जो है घर में नमाज पढ़ लिया करूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले इजाजत दे दिया, फिर आपने उनको बुलाया, कहा क्या अजान सुनते हो? उन्होंने कहा हाँ सुनता हूं। तो कहा फिर नहीं, मस्जिद में आओ। तो गोया कि मस्जिद में जाकर के जमात के साथ नमाज पढ़ना उस आदमी के लिए जरूरी है जो अजान, जहां तक अजान पहुंचती हो, क्योंकि आपने पहले अजान के बारे में पूछा, अजान सुनते हो।
تو اگر آپ کی مسجد اتنی دوری پر ہے کہ وہاں سے اذان کی آواز آتی ہے آ سکتی ہے تو مسجد میں آپ کا جانا ضروری ہے. باقی آپ کا یہ کہنا کہ میں کیا کروں, کیا میں کام چھوڑ دوں, یا کمپنی نے اگر آپ سے جو ایگریمنٹ کیا تھا اس کی مخالفت کر رہی ہے, تو ظاہر ہے اگر کمپنی اس کی مخالفت کر رہی ہے تو غلط کر رہی ہے. اور سعودیہ میں بیشتر جگہوں پر جو حالات یہ ہیں کہ نماز کے لیے باقاعدہ ورکرز کو چھٹی دی جاتی ہے, یا تو وہاں پہ نماز کا کوئی انتظام ہوتا ہے مصلی وغیرہ, یا چھٹی دی جاتی ہے, 10-20 منٹ کا جو ہے بریک لیا جاتا ہے, لوگ نماز پڑھ کے آتے ہیں. بلکہ بیشتر جگہوں پر تو اس وقت کام بھی بند کر دیا جاتا ہے. تو اگر کمپنی نے آپ کے ساتھ جو ایگریمنٹ کیا تھا اس کی مخالفت کیا ہے تو پھر آپ کی مرضی ہے, آپ چھوڑ بھی سکتے ہیں اور آپ ان سے مطالبہ بھی کر سکتے ہیں کہ بھائی نماز کا جب وقت ہو تو مجھے چھٹی دے دیا کریں, میں جا کر کے مسجد میں نماز پڑھ لوں, یا اگر مسجد اتنی دور ہے کہ وہاں جانا میرا ضروری نہیں ہے تو کم سے کم میں یہیں اطمینان سے نماز پڑھ لیا کروں. تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ ہم دو ٹوک میں آپ کو نہیں بتا سکتے, آپ یہ کر لو. اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کیا مسجد اتنی دوری پر ہے جہاں سے اذان کی آواز آپ کو آئے گی بغیر مائک کے, تو مسجد میں حاضر ہونا آپ کا ضروری ہے. اور اگر مسجد دور ہے جیسے لاؤڈ اسپیکر سے تو 2-3 کلومیٹر بھی آواز جا سکتی ہے, تو ضروری وہاں پہ نہیں ہم کہیں گے کہ نہیں اب مسجد ہی میں آپ کا جانا, آپ جہاں پہ ہیں وہاں پہ پڑھنا ضروری ہے. اگر اکیلے ہیں تو اکیلے, اگر کئی لوگ ہیں تو جماعت بنا کر کے, مان لیجئے آپ 2 لوگ ہیں, 2 لوگ ہیں تو 2 لوگ جماعت بنا کر کے نماز پڑھیں. جی شیخ. جی علی مومن بھائی, امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. محمد علی مومن بھائی, جزاک اللہ خیر. جی بارک اللہ فیکم, بہت بہت شکریہ بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کا. اس کے بعد ہمارے ساتھ اگلے گیسٹ ہے جاوید بھائی, جاوید مکاندار. اس سے پہلے ملک بسما, آپ کا ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ دکھا رہا ہے, تو کائنڈلی آپ اپنا ڈیوائس چیک کریں اور مائک اور کیمرے کو الاؤ کریں تو آپ کا ڈیوائس جو ہے کنیکٹ ہو جائے گا. جی السلام علیکم جاوید بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی فرمائیں بھائی, کیا سوال ہے؟ شیخ صاحب, میرا ایک سوال تھا کہ ہمارے دوست کے ایک چچا ہیں جن کی عمر نیئرسٹ 90 کے قریب ہے, ان کو ہمیشہ کے لیے یورینری بیگ لگایا ہوا ہے, تو وہ نماز, ان کے لیے نماز کا حکم کیا ہے؟ یورینری بیگ ہمیشہ لگا ہوا ہے ان کو. جی بالکل, دیکھیے نماز جب تک ایک مسلمان کا دماغ کام کرتا ہے, جب تک دماغ زندہ ہے تب تک نماز معاف نہیں ہے. کسی بھی صورت میں جب تک دماغ زندہ ہے, عقل کام کر رہی ہے, تب تک نماز معاف نہیں ہے. نماز اسی وقت معاف ہے جب عقل کام کرنا بند کر دے. تو نماز ہر حالت میں ان کو پڑھنا ہے, یہاں تک کہ کوئی آدمی پانی نہیں پا رہا ہے, مٹی اور تیمم کرنے کے لیے بھی کچھ نہیں پا رہا ہے, تو ایسے ہی نماز پڑھنا ہے اس کو, لیکن نماز معاف نہیں ہے. تو جن کو پریشانی ہے, بیماری ہے, ان کو بیگ لگا ہوا ہے, پیشاب کی تھیلی لگی ہوئی ہے, اس میں پیشاب اکٹھا ہو رہا ہے, یا کئی سارے لوگوں کو ایسی بیماری بھی ہوتی ہے کہ پیشاب ٹپکتا رہتا ہے, جو سلسل بول کی بیماری جس کو کہتے ہیں, اور وہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ جیسے نماز 4-5 منٹ تک وہ صاف ستھرے رہ سکیں. تو ایسے آدمی کو رخصت ہے ہماری شریعت میں, وضو بنا لیجئے اور نماز پڑھیے. تو وہ جن کو بیگ لگا ہوا ہے آپ ان کو وضو بنوا دیجئے, اس کے بعد وہ نماز پڑھیں. کھڑے ہو کر کے پڑھ سکتے ہیں, کھڑے ہو کر کے, بیٹھ کر کے پڑھ سکتے ہیں, بیٹھ کر کے, وہ بھی نہیں تو لیٹ کر کے. اگر کچھ نہیں ہے تو انسان آنکھوں کے اشارے سے, وہ بھی نہیں کر سکتا ہے تو نیت میں, لیکن نماز پڑھنا ہے ہر حال میں. جی جاوید بھائی, امید ہے جواب مل گیا ہوگا آپ کو. ہاں جزاکم اللہ خیر, شکریہ. جی جزاک اللہ خیر جاوید بھائی, بہت بہت شکریہ, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اس کے بعد شیخ کچھ کمنٹ سے سوالات لے لیتے ہیں, میں تیزی سے سوالات لے لیتا ہوں. سب سے پہلا سوال عبد الرزاق صاحب کا ہے. شیخ ان کو مشورہ دیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈپریشن کا کوئی علاج بتا دیں, سوسائڈ کرنے کا من کرتا ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. دیکھیے یہ سب شیطان کی طرف سے خیالات آپ کو آتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ جو ہے, جو آدمی بھی اللہ رب العالمین پر ایمان لانے والا ہے, اسے یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جو جان ہے اللہ رب العالمین کی دی ہوئی جان ہے, اور اللہ ہی کو اختیار ہے کہ جو ہے اس جان کو لے, ہمیں اختیار نہیں, ہم اپنی جان کے مالک نہیں ہیں کہ ہم اپنی جان لے سکتے ہیں. تو اور جو آدمی سوسائڈ کرتا ہے, خودکشی کرتا ہے, اس کے لیے کتنی سخت وعیدیں آئی ہیں. ایسے آدمی کے لیے جہنم کی وعید آئی ہے. ایسے آدمی کے لیے حدیث میں ہے کہ وہ قیامت تک جس طرح وہ سوسائڈ کرے گا اس طرح وہ قیامت تک کرتا رہے گا, مرنے کے بعد بھی. اتنی اس کی سخت سزا ہے.
तो ये बहुत सख्त सजा है। और सुसाइड आमतौर से आदमी क्यों कर, डिप्रेशन में होता है, किसी दुनियावी परेशानी। ये जो दुनियावी परेशानियां हैं, आप थोड़ी देर के लिए बैठ करके ठंडे दिमाग से सोचिए कि ये जो दुनियावी परेशानी है जिससे बचने के लिए कोई इंसान सुसाइड कर रहा है, उसको मालूम है कि सुसाइड करूंगा मर जाऊंगा, मरने के बाद अभी फौरन अभी मरूंगा, अभी हमारी परेशानी शुरू होने वाली है, और वो इतनी बड़ी परेशानी शुरू होने वाली है जिसको झेल भी नहीं पाएंगे आप। तो कौन अक्लमंद आदमी, भाई कोई आदमी, कहते हैं अरबी में कहावत है कि बारिश से भागा और परनाले के नीचे खड़ा हो गया। तो इन दुनियावी परेशानियों से अगर कोई इंसान भागता है तो इतना तो उसे समझना चाहिए कि मैं इस छोटी परेशानी से भाग रहा हूं, अभी मरने के फौरन बाद ऐसी परेशानी शुरू होने वाली है जिसका मुकाबला करने की इस्तेताअत हमारे अंदर नहीं है। अगर इतना वो समझ ले तो उसको ख्याल उसके दिमाग से निकल जाएगा। दूसरी बात ये कि देखिए, इस दुनिया में अल्लाह ताला की सुन्नत है, दुनिया के अंदर आराम आना, आशाइश आना, परेशानी आना, तकलीफ आना, ये अल्लाह की सुन्नत है और ये सब अल्लाह की नेमत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि मोमिन का मामला जो है वो अजीबो गरीब है। एक मोमिन का मामला अजीबो गरीब है। मोमिन का किसी भी हालत में हो, हर हालत में वो खैर और भलाई में होता है। अगर वो खुशी की हालत में है तो खुशी की हालत भी उसके लिए खैर और भलाई है। कैसे? जब उसको कोई अच्छी चीज मिलती है, खुशी मिलती है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है, और शुक्र अदा करना ये इबादत है, तो वह भलाई हुई। अगर उसको कोई परेशानी लाहिक होती है, परेशान होता है, तो उस पर सब्र करता है, और सब्र करना भी अल्लाह की इबादत है। सब्र और शुक्र यही पूरे दीन का खुलासा है। तो एक मोमिन आदमी परेशानी को भी इबादत की तरह से समझ करके लेता है कि अगर मुझे परेशानी आ रही है, उस परेशानी को मैं झेलूंगा, उस पर सब्र करूंगा, अल्लाह का शुक्र अदा करूंगा और अपनी रजा का इजहार करूंगा, तो इस पर भी मुझे अजर मिलेगा। एक हदीस में है कि एक मोमिन को अगर एक कांटा भी चुभता है, उसको तकलीफ होती है, तो उसके बदले में उसके गुनाह माफ हो जाते हैं। तो आप बताइए कि क्या मोमिन की परेशानी ये अजाब है या नेमत है? ये नेमत है। हमसे कितने सारे गुनाह होते हैं, हम जब बीमार होते हैं, कोई परेशानी आती है, उस परेशानी के बदले में अल्लाह ताला हमारे गुनाह माफ कर देगा और हम आखिरत में उस गुनाह का जो है बदला पाने से बच जाएंगे। तो ये कितनी बड़ी नेमत है। तो इन तमाम नाहियों से आदमी सोचेगा तो इंशाअल्लाह वो ना तो डिप्रेशन में जाएगा, और अगर कभी ऐसे सिचुएशन में वो गया भी तो उससे बाहर निकलने में उसे मदद मिलेगी। एक और आखिरी बात कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतें आपके ऊपर और हमारे ऊपर इतनी ज्यादा हैं, लेकिन हमारी परेशानी क्या है कि हमारी निगाह अल्लाह की नेमतों पर नहीं होती है। हमारे ऊपर जो परेशानियां आती हैं, हम उन परेशानियों को गिनते हैं अपनी उंगलियों पर, ये परेशानी आ गई, वो परेशानी। जो नेमतें हैं उनको हमको नहीं दिखती हैं। आज यहां मैं आपके सामने बैठा हूं, आप हमारे सामने बैठे हैं, हम सांस ले रहे हैं, सही सालिम है। यही सांस अगर बंद होने लगे, अभी अचानक ऑक्सीजन हमको मिलना बंद हो जाए, आप सोचिए क्या हालत होगी। ये जो ऑक्सीजन हमको मिल रहा है, क्या हमने कभी सोचा है बैठ के कि ये नेमत है अल्लाह की? अभी कोरोना में क्या हो रहा था? ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए लोग मर रहे थे, वो ऑक्सीजन जो 24 घंटा हम खींचते रहते हैं। तो आप सोचिए कितनी बड़ी नेमत है। हम और अगर मान लीजिए आप किसी परेशानी के शिकार हैं, अल्लाह ने आपको इतना दे रखा है कि आप दाल रोटी खा रहे हैं, अपने आपके सर के ऊपर छत है, आप रोड पर बाहर निकल के देखिए, वहीं मुंबई शहर में आप रात के टाइम बाहर निकल करके देखिए, फुटपाथ पे आपको लोग मिलेंगे। उस वक्त आप अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि कम से कम मैं इनमें से तो नहीं हूं। आप हॉस्पिटल में चले जाइए ना, डायलिसिस सेंटर में चले जाइए। ये जो भाई जो सवाल कर रहे हैं, मेरी इनसे गुजारिश है कि आप किसी ट्रॉमा सेंटर में चले जाइए, किसी डायलिसिस सेंटर में चले जाइए और वहां पर जाकर के देखिए कि आपके ऊपर अल्लाह की कितनी नेमतें हैं। आप उस जो है आपका जो डिप्रेशन है, इंशाल्लाह उससे आप निकल आएंगे। तो इसका इलाज ये है कि आदमी शुक्र अदा करना सीखे। अगर वो शुक्र अदा करेगा तो बड़ी सी बड़ी परेशानी को वो
झेल लेगा। और ये तमाम शैतान की जानिब से वसवसे हैं, इनको दिमाग से निकाल लीजिए और ये तहैया कर लीजिए कि कोई भी परेशानी आएगी, कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, मैं तड़प तड़प के मर जाऊंगा लेकिन मैं खुदकुशी नहीं करूंगा। ये दिमाग में बैठा लीजिए। फिर और ज्यादा से ज्यादा इबादत कीजिए, इस्तिगफार कीजिए, जिक्र व अज़कार पढ़िए, कुरान पढ़िए, जो है नमाजें पढ़िए, तहज्जुद पढ़िए, रात में उठ के नवाफिल ज्यादा से ज्यादा पढ़िए। जब भी कोई बुरे ख्यालात आने लगे अल्लाह ताला का जिक्र करने लगिए। इन तमाम चीजों से इंशाअल्लाह आपको कुरान की आयत है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। डिप्रेशन क्या है? डिप्रेशन यही तो है कि दिल आपका मुतमईन नहीं होता है। तो अल्लाह के जिक्र करने से दिल को इत्मीनान मिलेगा। सच्चे दिल से आप अल्लाह ताला को याद कीजिए, जिक्र कीजिए, इंशाअल्लाह उससे आपको इत्मीनान मिलेगा, सुकून मिलेगा। और ये मुजर्रब है, बहुत सारे लोगों का तजर्बा किया हुआ है और अल्लाह ताला का फरमान है, झूठा नहीं हो सकता। जी। तो ये ख्याल दिमाग से निकाल दीजिए, कुछ भी हो जाए, कोई भी दुनिया पहाड़ सर पे टूट पड़े फिर भी मैं खुदकुशी नहीं करूंगा, नहीं करूंगा, ये कभी नहीं करूंगा। मैं भूखा मर जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये काम नहीं करूंगा। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख। उम्मीद है अब्दुल रज़्ज़ाक भाई आपको जवाब मिला होगा और बहुत कीमती नसीहत शेख ने आपको की है और बहुत ही बेहतरीन नुस्खा आपको दिया है, तो आप इसको याद रखें इंशाल्लाह जिंदगी भर। इसके बाद हमारे एक गेस्ट हमारे साथ स्ट्रीम में है, मलिक बिस्मा। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, अपना सवाल आप कर सकते हैं। जी मलिक साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप अनम्यूट करके कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी सिस्टर फरमाएं। जी उस्ताद, क्या औरत हालत हैज में कुरान पढ़ा सकती है, यानी कि वो मस्जिद में जा सकती है कुरान पढ़ाने के लिए? जहां तक कुरान पढ़ने की बात है तो अभी 1 या 2 सवाल पहले हमने इसका तफसील से जवाब दिया है, वहां पीछे जाकर के आप सुन ले कुरान पढ़ने के बारे में। मस्जिद में जाने का सवाल आपका बचता है। हायजा औरत का हालत हैज में मस्जिद में जाना, मस्जिद में उसका गुजरना जायज है, लेकिन मस्जिद में जाकर के ठहरना बैठना वहां पर ये जायज नहीं है, वहां पर बैठ नहीं सकती है। और जाहिर है अगर वो पढ़ने जा रही है मस्जिद में या पढ़ाने जा रही है तो उसको बैठना पड़ेगा, तो वो वहां पे ना जाए, जब तक वो इस पीरियड में रहे वहां पर ना जाए। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख। सिस्टर उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी उस्ताद, जज़ाकल्लाहु खैरन। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। शेख कमेंट से मैं सवालात ले लेता हूँ, थोड़ा सा शॉर्ट में हम लोग जवाब ले लेते हैं उसके। एक भाई है साबिर खान, इन्होंने पूछा है शेख कि क्या लड़कियां अपने बाल काट सकती हैं? देखिए, इस तरीके से काट सकती हैं जिसमें ना तो मर्दों की मुशाबहत हो, ना तो कुफ्फार औरतों की मुशाबहत हो, फासिक और फाजिर औरतों की मुशाबहत ना हो, तो काट सकती हैं। कोई इसमें ममानियत नहीं, ममानियत की कोई भी दलील नहीं है। दलील सिर्फ उनको मुशाबहत से बचना है। जैसे मान लीजिए हम मर्द, हमारे मुआशरे में हम मर्द बाल कैसा रखते हैं, अगर कोई इस स्टाइल का बना रही है तो नहीं जायज है। क्यों नहीं जायज है? इसलिए कि इसमें मुशाबहत है, यानी काटना वजह नहीं है, मुशाबहत वजह है। हमारे मुआशरे में जो फासिक फाजिर किस्म की बहुत सारी मॉडल और क्या क्या जो है होती है, उनका अगर कोई खास स्टाइल है और उनकी जो है तकलीद करते हुए उस तरह से बाल कट करवा रही कोई औरत, तो जायज नहीं है। लेकिन बाल काटना औरत का ये ममनू नहीं है हमारी शरीयत के अंदर। वो ज़ेबो ज़ीनत करने के लिए, बनाव सिंगार करने के लिए, वो भी एक तरीका है। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख। उम्मीद है भाई को जवाब मिल गया होगा। इसके बाद अगला सवाल शेख शहाबुद्दीन भाई का है। इन्होंने पूछा है सवाल कि तहज्जुद की जो दुआ है वो दुआ तहज्जुद नमाज की किस हालत में पढ़े? तहज्जुद की कौन सी दुआ? मेरे ख्याल से सवाल मेरे ख्याल से इनका ये है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है कि जब आप क़यामुल लैल करते तो अपने नमाज की इब्तिदा इस दुआ से करते। उसमें कई सेगों के साथ दुआ वारिद है। तो जैसे हम नमाज में दुआए सना के साथ अपनी नमाज की इब्तिदा करते हैं, अल्लाहुम्मा बाइद ये वाली दुआ, या सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ये वाली दुआ, या जिसको दुआए इस्तिफ्ताह कहा जाता है। तो दुआए इस्तिफ्ताह जो है वही क़यामुल लैल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे इस्तिफ्ताह करते थे। तो जाहिर है जहां पर दुआए सना की जो जगह है तकबीर तहरीमा के बाद, वहां पर आप वो पढ़ेंगे। बल्कि हदीस में बाकायदा इसका बयान है कि नमाज की इब्तिदा उससे करते थे।
جی جزاک اللہ خیر شیخ. اگلا سوال یہ ہے شیخ, میں دوسرے بھائی کا ایک سوال لے لیتا ہوں. انہوں نے پوچھا ہے شیخ, سگائی کے بعد لڑکا لڑکی کا گھومنا پھرنا کیسا ہے؟ نہیں جائز ہے. جی بہت تفصیل سے اس پر بات ہو چکی ہے ہمارے ابتدائی جو اسٹریمز ہوئے ہیں ان میں. جی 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 جزاک اللہ خیر. فرحت صاحب, میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ وہاں جا کر کے دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. اس کے بعد اگلا سوال یہ ہے شیخ, السلام علیکم. انہوں نے پوچھا ہے, اگر ہم توبہ کرنے کے بعد پھر سے وہ گناہ ریپیٹ کریں تو اس کا کیا مسئلہ ہے, بتا دیجیے. تو آپ پھر دوبارہ توبہ کیجئے, لیکن جب توبہ کیجئے, توبہ کرتے وقت یہ عزم ہونا چاہیے کہ ہرگز ہرگز یہ گناہ مستقبل میں نہیں کروں گا انشاءاللہ. اس عزم کے ساتھ آپ توبہ کیجئے, تبھی وہ توبہ قبول ہوگی. توبہ کی قبولیت کے جو 4-5-6 شرائط ہیں, ان میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ جب توبہ کرے تو اس پلان کے ساتھ نہیں کہ ابھی توبہ کر لے رہا ہوں, آگے بعد میں پھر کر لوں گا. اگر یہ پلان ہے آپ کا, تب توبہ قبول ہی نہیں ہوگی. تو آپ کا عزم ہونا چاہیے کہ فیوچر میں کبھی یہ گناہ نہیں کروں گا. لیکن آپ انسان ہیں, ہو سکتا ہے پھر آپ سے غلطی ہو جائے, تو توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. جی جزاک اللہ خیر. سلمان شیخ انہوں نے پوچھا ہے کہ نماز میں کچھ پڑھنا بھول گئے تو کیا پھر سے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے, کچھ میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں. کچھ میں سورہ فاتحہ بھی آتا ہے, کچھ میں اور دوسری چیزیں دعائیں آتی ہیں. اس لیے ان کو آ کر کے یہ بتانا پڑے گا کہ کیا پڑھنا بھولے. جیسے جو چیزیں پڑھنا سنت ہیں ان کو بھول گئے تو نماز آپ کی ہو جائے گی. اگر کوئی واجب چیز پڑھنا بھول گئے تو اس کے لیے آپ سجدے سہو کریں گے. اگر کوئی رکن بھول گئے تو وہ رکعت جس میں آپ رکن بھولے ہیں اس رکعت کو ریپیٹ کرنا پڑے گا اور پھر سجدے سہو کرنا ہوگا. جزاک اللہ خیر شیخ. اگلا سوال سمیر بھائی کا ہے شیخ. انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا انسٹالمنٹ پر مشین لے سکتے ہیں جبکہ 10,000 کی وہ چیز ہے لیکن 11 میں ملے, اور وہ اس لیے کہتے ہیں کہ مارکیٹ سے لانے کی جو اجرت ہے وہ لے رہے ہیں, تو اور ہمیں جو دینا ہوتا ہے وہ انسٹالمنٹ پر تھوڑی تھوڑی رقم دینا ہوتا ہے, تو کیا مجبوری میں اس طرح سے خرید سکتے ہیں؟ دیکھیے, یہاں پر مجبوری کی بھی ضرورت نہیں ہے. قسط, جس کو ہم قسط کہتے ہیں, اپنی زبان میں ہم قسط کہتے ہیں, اور عربی فقہا کی اصطلاح میں بیع التقسیط اس کو کہا جاتا ہے. اصل میں یہ بیع الاجل ہے. بیع الاجل مطلب سامان ہم نے لے لیا, قیمت بعد میں دیں گے. اب قیمت بعد میں یا تو ایک مشت دیں گے یا تو تھوڑا تھوڑا کر کے دیں گے. یہ بیع الاجل ہے جو کہ جائز ہے. لیکن بیع تقسیط میں موجودہ زمانے میں جو صورتحال ہے, ریئلٹی میں وہ حال یہ ہے کہ باقاعدہ جو آپ سے بیچتا ہے انسٹالمنٹ پر یا بیع تقسیط میں, وہ شرط رکھتا ہے آپ کے سامنے کہ اگر کوئی قسط آپ نے مس کیا تو اتنا فائن لگے گا آپ کا, ہے نا. اگر یہ شرط پائی جا رہی ہے تو جائز نہیں ہے. اب آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ جہاں سے خرید رہے ہیں کیا یہ شرط ہوتا ہے کہ کوئی اگر قسط مس ہوئی یا تاخیر ہوئی تو آپ کو جرمانہ دینا. اگر ایسی شرط ہے تو جائز نہیں, اگر یہ شرط نہیں ہے تو جائز ہے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. اس کے بعد اگلا سوال سسٹر ثنا شیخ کا ہے. انہوں نے پوچھا ہے شیخ ابراہیم نام کا میننگ بتا دیجئے پلیز. اصل میں ابراہیم یہ جو کلمہ ہے یہ عربی کا کلمہ نہیں ہے, عبرانی زبان کا ہے, اور اس وقت حقیقت میں اس کا معنی ہے, عبرانی زبان میں اس کا معنی ہے, لیکن اس وقت مجھے بھی استحضار نہیں ہے اس کا. اگر آپ کل آئیں تو پھر ہم آپ کو انشاءاللہ ڈکشنری میں دیکھ کر کے بتا دیں گے. یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے, اس کا معنی اس وقت مجھے یاد نہیں ہے. جی جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیکم. تقریباً سوالات میں جہاں تک دیکھ رہا ہوں ہمارے الحمدللہ مکمل ہوئے. ایک سوال رہ گیا ہے شیخ, زیبا زبیر سسٹر کا ہے. انہوں نے پوچھا ہے شیخ, کیا عورت کا حالت نماز میں مکمل پیر ڈھانکنے کی کوئی واضح دلیل؟ یہ ہو چکا ہے سوال, یہ بھی تقریباً ہو چکا ہے. جزاک اللہ خیر شیخ. الحمدللہ سوالات ہو گئے ہیں مکمل, اور وقت بھی ہمارا زیادہ ہو گیا ہے, تو اسی لیے آج کی اسٹریم یہیں پر ہم ختم کرتے ہیں. اور آپ کے شکر گزار ہیں شیخ کہ آپ نے وقت دیا اور الحمدللہ ہمارے سوالات کے جوابات دیے. اللہ تعالیٰ اس کی بہتر جزا آپ کو دے. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں, عمل میں, صحت میں اللہ رب العالمین برکت دے. آمین. جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی شیخ. السلام علیکم. انشاءاللہ. السلام علیکم.
اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ الحمدللہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اور میں معذرت چاہوں گا کچھ بھائیوں سے کہ وہ آخر میں تشریف لائے جبکہ ہم کمنٹس کے سوالات لے رہے تھے، تو بالکل آخر میں آئے ہیں تو پھر سوال کے لیے آپ کا وقت بھی نہیں تھا کہ میں آپ کو وقت دے سکوں، اسی لیے میں آپ لوگوں سے معذرت چاہتا ہوں. آپ لوگ پہلے آئیے کیجیے اور سوالات کیجیے، انشاءاللہ ہم لوگ آپ ہی کے لیے بیٹھے ہیں. میں آپ تمام اور بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ اگلے ہفتے آپ ضرور آئیں، انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے سوالات لیں گے اور شیخ محترم سے پوچھ کر کے اس کے جوابات آپ لوگوں کو دیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ iPlus TV دیکھتے رہیے، iPlus TV کے ویڈیوز، اس کی لنکس وغیرہ آپ ضرور اپنے بھائی دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں شیئر کیا کیجیے. مجھے دیجیے اجازت، اور جانے سے پہلے اختتام مجلس کی دعا پڑھ لیجیے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.